سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام کن پانچ چیزوں سے پناہ مانگتے تھے؟ کراچی والوں سے سوال ہے. حضور نبی کریم رؤوف الرحیم رحمۃ اللہ علمین شفیع المسلمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ پاک کی بارگاہ میں ان پانچ چیزوں سے پناہ مانگتے تھے. نمبر ایک بزدلی، نمبر دو بخل، نمبر تین عذاب قبر، نمبر چار بری عمر، اور نمبر پانچ سینوں کے فتنے سے. بڑی پیاری باتیں سیکھنے کو مل رہی ہیں. اب دیکھیں پانچ چیزوں سے نبی پاک بھی پناہ مانگتے ہیں، ہم بھی اللہ سے پناہ مانگتے ہیں، اور سوچئے کہ یہ چیزیں ہمارے اندر نہیں ہونی چاہیے. بزدلی سے، بخل سے، بری عمر سے، عذاب قبر سے، اور سینوں کے فتنوں سے. اللہ اکبر، اللہ پاک ہم سب کو ان بری عادتوں سے محفوظ فرمائے. جواب درست دے دیا جناب.